سبيل الدموع سبيل مريح تنا وسلم اتفراز چیوان کرن ریاسی اندر اک بدبخت انسان اک لانت انسان اک شیطان لین یم بدسلو کی کر ذات مبارکہ اس متعلق جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حس امیس بدبخت اس امیس شیطان لین اس امیس چون قتل ورائی کہیں تی سزا اگر امیس وقت حکومت اگر امیس پی ایس اے لگائن یا جیل اندر واللہ چون یہ مسلمان ہن خاطر انصاف یاون دین اسلام سے انصاف کرنے کیا امیس چھ زیو چٹن امیس چھ قتل کرن سرعام امیس چھ گردن تھت تلن تلی میلی انصاف مسلمان سے مگر اس چھ پتا وقت حکومت کیا چھ تم چھ یہ دی یار اس چھن کہیں دی گل شکو ات ظالم حکمران سے تم کیا دین امیس بدبخت سزا مگر اس گل تمن پن مسلمان بائن ہند یہند حمایت رگا یہند یار تو دوس قدمن قدمن یمن ہر کن معاملس آسن سوئی ہمیں کوئی گلا نہیں ہے ان مشرکوں سے ان کافروں سے ہمیں جو گلا ہے وہ اپنے مسلمان بھائیوں سے جو بار بار ان کے بارے میں روشندان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں مگر تمن چھن یہ پتا تمو کس بدسلوکی کر یہ تمو کس لانتی کام کر یمو بدسلوکی کر ذات مبارکہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ قتل کرن واللہ اگر ام ورا امس چھ کہن تہ سزا مگر مسلمان یاد کریو یل پتا مکہ گو صحابہ گئے عرض داش یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وین تو تہ کیت ہز آیو سائد کو زیادہ تکلیف دین مکہ سندر ہز کن مدینہ سندر صحابہ نو پنی شاعر آئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے میں آئی مکہ سندر مگر جواب آو بدل جواب آو میں آو مدینہ اس اندر زائد کو زیادہ تکلیف محسوس کرن صحابہ گئے عرض یا رسول اللہ علیہ وسلم نا یہ کیا وجہ کت پہ حد آو تے ساری کو تکلیف محسوس کرنی مدینہ سندر فرمو چل بے مکہ سندر روسوس یل بتاوت اسوس تا دین اسلام اس کرن تاتے اس بے ساری مشرک تاتے اس بے ساری کافر میں اس پت ہیم چھ ساری کافر یم چھ مشرک یم چھ شرکی وال یم چھ ترہت شیطان پوجا کرن وال مگر مدینہ سندر اسم صفن مز آسن مسلمان سو مسلمان یس ناو تلی ہو تو اس مسلمان یل خود بوز دیور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یس یا عبداللہ بن عبی اس یس کھڑا گسن پتوس لکن ونن لکو یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم چھو فرماون یہ چھو حق اور ات پہ کر جاو عمل مگر یل یہای مجلس اکتتام اوز گسن یل یہای مشور اکتتام اوز گسن یہ اس پت تمن مکارن نش گسن یہ اس تمن مشرکن نش گسن تمن سے تو اس پت گھر چور کرن تمن اس پت ونن آج فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم طریقہ پلان یس آز مسلمان چھ کرن پچھ دعوہ کرن یوت چھس تیت چھس امتی اپس چھ قذاب چھ مگر اس چھ کمزور مسلمانو اس حقوں نے کہین اخ معاملت کرن کہتا چھ ظالم حکمران سدس ظلم اس اندر گرفتار مگر اس کرن دعا سانہ خاطر دعا اس کرو سوئی دعا اس تم وقت رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ تعالیٰ وعدہ اس کرمت پنس محبوبس شرابی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان نشانیا کا ہوا لبتر اس حد تہد ذات مبارکات متعلق بد سلوکی کر چاہے سو مشرک کیسا آسن چاہے سو منافق کیسا آسن نیست نابود کرن وول چھ ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل شانہ و جل ذکرہ آج چھ اس تہ دعوا غیر مسلمانو اس تہ دعا کرن دعا ورائے ہیکو نہ اس بے کہین کر اس چھ ظلم اس اندر گرفتار مگر یہی کرو ان نشانیا کا ہوا لبتر پروردگار یہ تمن دہن مشرک تو کپارن سزا دیت یہ تمن دہن یم کھلی زبان اسی مسلمان ونن یہ تمن سے حال کر آست کر تمن مشرکن تمن منافق سے حال تم کر نیست نابود آمین یا رب العالمین سکون بے کین کرت مسلمانو مگر کل چاہے پنس مسلمان بوئس اس حمایت من کر